आजाद कश्मीर इलेक्शन का पहला मरहला मीरपुर डिवीजन के 13 हलकों में वोटिंग। पोलिंग स्टेशंस पर गहमा गहमी। पोलिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। मीरपुर, भिम्बर और कोटली में नून लीग, पीपल्स पार्टी में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। आईपीपी और जमात इस्लामी भी मैदान में। मीरपुर डिवीजन के 13 हलकों में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 14,01,439 है। शफाफ और पुरअमन इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजामात। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं पुरअमन माहौल में वोटिंग हो रही है, अवाम अपने वोट पर समझौता न करें। नहीं रहा है। अगर आपको अपना हकूक चाहिए, अगर आपको हक हकमियत, हक मलकियत, हक रोजगार चाहिए, अगर आप एक सच और मुफाहमत कमीशन चाहते हो तो आए, बाहर निकलें, तीर पर मोहर लगाएं। आप चाहते हैं कश्मीर का फैसला कश्मीरी करें तो बाहर निकलें और तीर पर मोहर लगाएं। बॉयकॉट कभी भी मसाइल का हल नहीं होता। बिलावल भुट्टो जरदारी का आसवा भुट्टो के साथ मीरपुर के आवाम के नाम पैगाम। शहरी रहमान का कहना है शिकस्त के खौफ से नून लीग इंतखाबी अमल को मुतनाज़े बनाने की कोशिश कर रही है। नदीम अफसल चंद ने कहा वफाकी वज़रा इलेक्शन के दिन भी आज़ाद कश्मीर के सरकारी रेस्ट हाउसेज में मौजूद हैं। वफाकी मशीनरी को किसी सूरत मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। राना सना ने चौधरी यासीन के हल्के में जो धांधली के इल्जामात लगाए वो बेबुनियाद हैं। कमर जमान कायरा ने कहा नून लीग वालों को कश्मीर इलेक्शन में लोगों के मूड का पता है। इलेक्शन से 4 रोज पहले आप 10 बसें देकर लोगों को नहीं खरीद सकते। मरियम नवाज के वादे के मुताबिक ग्रीन बसें मुजफ्फराबाद पहुंच गई। मुखालिफिन रो रहे हैं कि मुजफ्फराबाद में बसें और क्लिनिक ऑन व्हील क्यों पहुंचाए गए। पंजाब के सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब का रावलपिंडी में खिताब। कहा नून लीग की खिदमत को वोटों में आपने तब्दील करवाना है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज हमेशा अपने वादों को पूरा करते हैं। वजीर रेलवेज हनीफ अब्बासी ने कहा मुस्लिम लीग नून खिदमत की सियासत पर यकीन रखती है। पंजाब में तरक्की सबके सामने है। ईरान अपने जोग्राफियाई और कौमी मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेगा। अमरीका को जंग और अमन का वक्त तय करने की इजाज़त नहीं देंगे। अमरीका अपनी मर्जी से खत्ते की सूरत हाल का तयन नहीं कर सकता। तर्जुमान ईरानी वजारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं यूक्रेन की जानिब से ईरान के जहाज़ को निशाना बनाना खतरनाक खेल है। यूक्रेन की इस कार्रवाई को किसी सूरत बिला जवाब नहीं छोड़ा जाएगा। आबना हुर्मुज़ के इंतज़ाम पर ओमान के साथ बातचीत मुस्बत रही। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान और ओमानी हम मनसब के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। आबना हुर्मुज़ समेत इलाकाई सूरत हाल और बहरी सिक्योरिटी अमूर पर तबादला ख्याल। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने आबना हुर्मुज़ में महफूज जहाज़ रानी यकीनी बनाने के लिए करीबी ताउन और मुश्तरका सिफारती कोशिशों पर जोर दिया। पाकिस्तान की भारतीय वजीर दिफा के इश्तियाल अंगेज बयानात की शदीद मजम्मत। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं भारत प्रोपेगेंडे से तस्लीम शुदा कानूनी हकाइक मस्क नहीं कर सकता। भारतीय वजीर दिफा का बयान हकाइक मस्क करने की एक और नाकाम भारतीय कोशिश है। भारतीय बयानात से मकबूजा कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत तब्दील नहीं हो सकती। भारत जनूबी एशिया में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा सरपरस्त है। पाकिस्तान अमन और मुज़ाकरात की अपनी पॉलिसी पर सख्ती से कायम है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है पाकिस्तानी कौम और मुसल्लह अफवाज हर भारतीय मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी से भारत के गैर जिम्मेदाराना रवैये का नोटिस लेने का मुतालबा। लियारिया एक्सप्रेसवे रीसेटलमेंट प्रोजेक्ट में मुबैना करप्शन। नैब कराची की टीम ने रिफाही प्लाटों पर कायम 20 घर और ज़ेर तामीर प्लाजा सील कर दिए। नैब हुकाम के मुताबिक सरकारी अफसरान और दीगर ने मिली भगत से रिफाही प्लाटों की जाली फाइलें बनाई। जाली फाइलें शहरियों को फरोख्त करके बड़े पैमाने पर रकम वसूल की गई। फ्रॉड से हासिल रकम से जिला ठट्ठा में 25 एकड़ अराजी खरीदी गई। बिजली की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ कराची के इलाके मलीर 15 पर एहतजाज। नेशनल हाईवे ट्रैफिक के लिए बंद। ट्रैफिक जाम हो गया, गाड़ियों की तवील कतारें लग गई। मुश्ताइल मुजाहिरीन ने गाड़ियों पर डंडे बरसाए। पुलिस और रेंजर्स की नफरी मौके पर पहुंच गई।
آزاد کشمیر کے عوام اور خاص طور پر نوجوان ووٹ کا استعمال انتہائی ذمہ داری اور قومی مفاد مد نظر رکھتے ہوئے کریں۔ آزاد کشمیر کی پائیدار ترقی معاشی استحکام کے لیے ضروری ہے۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کا ویڈیو پیغام۔ کہا عوام ان عناصر کے دھوکے میں نہ آئیں جو ماضی میں بڑے بڑے وعدے کرتے رہے مگر کامیابی کے بعد عوامی مسائل کو فراموش کر دیا۔ ووٹ ڈالنے سے پہلے عوام سے کیے گئے ادھورے وعدوں کا ضرور جائزہ لیں۔ پاکستان کی بھارتی وزیر دفاع کے اشتعال انگیز بیانات کی شدید مذمت۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بھارت پروپیگنڈے سے تسلیم شدہ قانونی حقائق مسخ نہیں کر سکتا۔ بھارتی وزیر دفاع کا بیان حقائق مسخ کرنے کی ایک اور ناکام بھارتی کوشش ہے۔ بھارتی بیانات سے مقبوضہ کشمیر کے متنازع حیثیت تبدیل نہیں ہو سکتی۔ بھارت جنوبی ایشیا میں دہشت گردی کا سب سے بڑا سرپرست ہے۔ پاکستان امن اور مذاکرات کی اپنی پالیسی پر سختی سے قائم ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی قوم اور مسلح افواج پر ہر بھارتی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ پاکستان کا اقوام متحدہ اور عالمی برادری سے بھارت کے غیر ذمہ دارانہ رویے کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ امریکہ کے ساتھ پیغامات کا فعال طور پر تبادلہ کیا جا رہا ہے۔ تہران اور واشنگٹن کے درمیان پیغامات کا تبادلہ پاکستان اور قطر کی ثالثی میں کیا جا رہا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا کہنا ہے حملے کے دوران تہران کی اولین ترجیح اپنی خود مختاری کا دفاع ہے۔ ایران نے 30 دنوں میں آبِ ہرمز سے محفوظ گزرنے کی یقین دہانی کا وعدہ پورا کیا۔ امریکہ نے ڈیڈ لائن ختم ہونے سے پہلے ہی جہاز رانی واقعات کو بہانہ بنا کر حملے شروع کر دیے۔ ایک سال میں تیسری بار مذاکرات کے دوران حملوں سے ایران کی سفارتکاری کو دھوکہ دیا گیا۔ امریکہ مفاہمت کی یادداشت کے تحت ایران کے منجمد اثاثوں کو جاری کرنے میں ناکام رہا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ڈی جی آئی اے ای اے رافیل ماریانو گروسی کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ عالمی امن و استحکام کے فروغ کے لیے سفارتکاری، مکالمے اور تعمیری روابط کی اہمیت پر زور دیا۔ رافیل گروسی نے امید ظاہر کی اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے بعد متعلقہ فریقین سے مذاکرات اور رابطوں کا سلسلہ برقرار رکھیں گے تاکہ پائیدار اور پرامن حل تک پہنچا جا سکے۔ اسحاق ڈار نے اقوام متحدہ اور مؤثر کثیر الجہتی نظام کے لیے پاکستان کی حمایت کا اعادہ کیا۔ حزب اللہ کی حمایت اسٹریٹجک پالیسی ہے، ختم نہیں ہوگی۔ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل نعیم قاسم نے ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کا خط شیئر کر دیا۔ حزب اللہ کے شیئر کردہ خط میں مجتبیٰ خامنہئی نے کہا کہ امریکہ ایران مفاہمت کی پہلی شرط لبنان کی علاقائی سالمیت کا تحفظ ہے۔ لبنانی سرزمین سے اسرائیل کا مکمل اور غیر مشروط انخلاء شرط ہے۔ نائب ایرانی وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے ایکس پر لکھا اسرائیلی وزیر اعظم بین الاقوامی فوجداری عدالت کے وارنٹ سے بچنے کے لیے امریکہ کو استعمال کر رہے ہیں۔ نیتن یاہو نے کھلے عام دعویٰ کیا کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے فوجداری عدالت کے خلاف اقدامات کا وعدہ کیا۔ اسرائیل اور امریکہ آئی سی سی کو بدعنوان قرار دے رہے ہیں۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان کے علاقوں کی مختلف حصوں میں نئی تقسیم شروع کر دی۔ سیونی فوج نے جنوبی لبنان میں مغربی کنارے طرز کی چیک پوسٹیں اور غزہ طرز جیسی یلو لائن کے نام سے محدود رسائی والا علاقہ بھی بنا دیا۔ چیک پوسٹوں اور فوجی حدود کے قیام سے اسرائیل جنوبی لبنان کو مرحلہ وار مختلف حصوں میں بانٹ رہا ہے۔ دمشق کئی ملکوں کی شمولیت سے اسرائیل کے ساتھ ایک سیکیورٹی معاہدے تک پہنچنے کے لیے سرگرم ہے، اسی لیے شام اسرائیل کے ساتھ کسی قسم کی جھڑپ سے گریز کر رہا ہے۔ شام کے صدر احمد الشرا کا الجزیرہ کو انٹرویو، کہا امید ہے اسرائیل کے ساتھ ہونے والا معاہدہ جامع اور پائیدار امن کی راہ ہموار کرے گا۔ ایسا کوئی بھی معاہدہ گولان کی مقبوضہ پہاڑیوں پر شام کے حق سے دستبرداری کا سبب نہیں بنے گا، جن پر اسرائیل نے 1973 سے غیر قانونی قبضہ کر رکھا ہے۔ احمد الشرا نے لبنان میں شام کی فوجی مداخلت کو مسترد کرتے ہوئے کہا لبنان میں انتشار پیدا ہوا تو اس کے شام پر فوری اور براہ راست اثرات مرتب ہوں گے۔
اسرائیلی کابینہ نے غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس کے داخلے کی منظوری دے دی۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق ایک سینئر اسرائیلی اہلکار کا کہنا ہے مجوزہ بین الاقوامی فورس کو ان علاقوں میں داخلے کی منظوری دی گئی ہے جو اسرائیلی کنٹرول میں نہیں ہے۔ کابینہ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے صرف وہی ملک جو اسرائیل سے سفارتی تعلقات رکھتے ہیں اور بین الاقوامی فورمز پر اس کے خلاف کارروائی نہیں کرتے وہ استحکام فورس میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اسرائیلی وزیراعظم کا میئر نیو یارک زہران ممدانی پر نفرت کو ہوا دینے کا الزام، کہا وہ ایک گروہ کو دوسرے کے خلاف کھڑا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ممدانی کی جانب سے گرفتاری کے بیان پر فکر مند نہیں، نیتن یاہو نے UN جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کا عندیہ بھی دیا۔ اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، کاروبار کا آغاز 5193 پوائنٹس اضافے سے ہوا۔ 100 انڈیکس کی 1,76,000 پوائنٹس کی سطح بحال۔ اسٹیٹ بینک آج نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کرے گا۔ شرح سود 11.5% پر برقرار رکھنے کا امکان۔